ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور آج پانچ رجب ہے, پانچ رجب یہ وہ تاریخ ہے کہ جس میں ہمارے دسویں امام حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے, اور آپ کے نور سے ساری کائنات جگمگا اٹھی, اور قرآن کے علوم, تمام علوم ان کے پاس ہوتے ہیں. بے شک. تو میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں بادشاہ وقت کا. متوکل تھا بادشاہ, اس کو کسی طریقے سے زہر دیا گیا. اب وہ بہت علیل ہوا, اب گھبرا گیا, کیا کروں. اہل بیت موت کو دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں. بے شک. گھبرا گیا کیا کروں, تو اتنے میں خیال آیا کہ نظر کر لوں. کہا کہ اگر میں اس بیماری سے, اس علالت سے ٹھیک ہو گیا تو اللہ کی راہ میں مال کثیر خرچ کروں گا. مال کثیر خرچ کرنے کی نظر مانی. بے شک. تو جب یہ ٹھیک ہو گیا, اب اس کو ہوش آیا کہ میں نے نظر باندھی تھی مال کثیر کی. بے شک. تو اس نے کہا کیا کروں, مال کثیر سے کیا دوں. اب علماء کو جمع کیا, درباری علماء ہے, کہا بتائیے آپ تو عالم ہیں, مال کثیر کتنا مال ہوگا, کیا کروں. تو کسی نے کہا 1,000 درہم دے دیجئے, کسی نے کہا 10,000 درہم دے دیجئے, ہاں کسی نے کہا 1,00,000 درہم دے دیجئے, لیکن متوکل قانع نہیں ہوا. کیا کریں, اگر 1,000 کروں تو دوسرے کا 10,000 ہے, تو کیا کروں, یہ نظر کیسے مکمل ہوگی. تو ایک دربان تھا, اس کا نام حسن تھا. تو کہا بادشاہ میں اس کا جواب لا سکتا ہوں. بے شک. تو کہا اگر تم اس کا جواب لا سکتے ہو ضرور لے آؤ. اگر تم نے اس کا جواب لایا 1,000 درہم انعام میں دوں گا, لیکن اگر تم نے اس کا جواب نہیں لایا تو 100 کوڑے تم کو ماروں گا. 100 کوڑے سزا بھی ملے گی اگر جواب نہیں لائے. ہاں تو اس کو معلوم تھا کہ جہاں سے میں جواب لانے والا ہوں کے در سے کبھی بھی کوئی خالی نہیں جاتا. سبحان اللہ. تو کہا بے شک میں لاؤں گا. اب یہ امام کے پاس چلا گیا, دسویں امام کے پاس. تو امام نے جب اس کو دیکھا, کہا حسن مال کثیر کی تفصیل پوچھنے آئے ہو. نہیں معلوم. کہا یہ پوچھنے ہو. کہا امام بے شک میں یہی پوچھنے آیا ہوں. کثیر سے مراد کیا ہے؟ کہا جاؤ متوکل سے کہہ دو مال کثیر سے مراد 80 درہم ہے. 80 درہم, 100, 1,000, یہی امام ہے, معلوم ہے. کہا وہ حسن چلا گیا امام کا جواب سن کے. متوکل سے کہا کہ 80 درہم مراد ہے مال کثیر سے. کہا 80 درہم, یہاں ہزاروں نہیں چل رہے, تم 80 درہم لے کے آئے ہو. برعکس. کہا جاؤ مجھے دلیل چاہیے. تو پھر سے آیا, یا امام دلیل. بادشاہ دلیل مانگ رہا ہے. کہا قرآن اس کا جواب دے رہا ہے. یہ رسول نے کہا تھا کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن اور اہل بیت, کبھی جدا نہیں. تو کہا قرآن میں لکھا ہوا ہے, اللہ اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر فرما رہا ہے, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةً. اے اللہ کے رسول, ہم نے آپ کو مواطن کثیرہ میں مدد فرمائی ہے. ہاں یہاں پر بھی بہت ساری جگہوں پر آپ کی مدد فرمائی. تو جب ہم نے شمار فرمایا کہ کہاں کہاں پر اللہ نے اللہ کے رسول کی مدد فرمائی ہے, وہ 80 جگہیں ہیں. اچھی تفسیر اور دقیق تفسیر ہے, امام کے علاوہ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. تو اچھا یہ بات ہے. اب وہ متوکل کے پاس آیا, کہا امام نے یہ فرمایا ہے. تو متوکل قانع ہو گیا. کہا کہ یہی اس کا جواب ہے. اب جب جواب سنا, جو نظر کے درہم تھے 80, اس کو نظر کیا, اور جو حسن دربان تھا اس کو 1,000 درہم انعام میں دے دیا.